على صديقته اللي تعمل عباس علمدار کے روزے کے سامنے سبھی لنگر نیاز کا اہتمام جن مومنین نے حصہ لیا جناب قاسم کی نیاز میں ان کے لئے بہت ساری دعائیں کل بھی انشاءاللہ نیاز مولا عباس کا گرمی کی شدت ہے ٹھنڈے پانی لنگر نیاز اور سبیل کی ہر جگہ پر سہولت موجود ہے خدمت زائرین جاری ہے کربلا کے سرزمین پر لنگر نیاز بریانی سے کہتے ہیں اور پیپسی بھی دے رہے ہیں سیب بھی دے رہے ہیں اور لسی بھی دے رہے ہیں اور ماشاءاللہ دہی بھی دے رہے ہیں اس کے ساتھ ویڈیو کو شیئر کرتے جائیں نام مولا ویڈیو کو شیئر کرتے جائیں اللہ پاک آپ سب کو بھی ایسی توفیق عطا کرے لنگر نیاز میں شرکت کرنے کی يلا ضرور
مولانا بھائی کے حسین موقع پہ فاضلیہ پر لنگر و نیاز کا اہتمام جاری. سبیل اور یہ شربت ماشاءاللہ اور لنگر و نیاز بھی جاری. کربلا کی سرزمین آج شہزادہ قاسم کی مہندی جو ہے نکالی جا رہی ہے اور جس میں پورے عراق کے مومنین جو ہیں هو ايه هو هو هناك جاكوات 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 هناك سامنے میرے مولا غازی عباس کا روضہ مبارک. بہترین لنگر بھی زائرین کے لیے تیار, چائے کی سبیل بھی یہاں ریڈی ہوتی ہے اور جوس بھی ہوتی ہے. یہاں پہ ہم سبیل لگاتے ہیں. ایک نیو فلیور سبیل کا جب یہاں پہ مومنین پیتے ہیں تو ان کو بڑا سکون آتا ہے اور بڑا شوق سے ایک نہیں دو دو تین تین چار چار پیتے ہیں مرتبہ. اسپرائٹ اس کے اندر اور یہ فلیور بنایا ہے. اللہ پاک قبول فرمائے جو خدمات انجام دے رہے ہیں موقع بے فاضلیہ پر. اور یہ کربلا کا سب سے پرانا موقع ہے اور جن کا خیمہ مولا عباس کے حرم کے اندر نشان کیا جاتا ہے. ہاں جی انشاءاللہ ضرور. ضرور
خلصوا مودي مودي خلصوا ولا بعدهم؟ شلون العصير؟ موز وحليب وسفر؟ سفر ثلاث نبالة مال سفر ثلاث نبالة مال سفر صارنا ساعة نشتغل بيه وكيف كان جبت 100 سنة؟ هاك بس لي روح هذا تعال مو بعيد خلص لك ما ادري حاط لها دز هسه مصفق انت خضار مو مال السفر مو مال السفر لا بس هو حاطني ما سفر جيت على يدي يمين خنير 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 ما شاء الله جی یہ سلسلہ صبح کی نماز جاری رہتا ہے تمام مومن مومنات جنہوں نے لنگر نیاز سبیل میں حصہ لیا ہے آج کی امید سب کے لیے بہت ساری دعائیں لبے کیا کربلا مولا بات کرو کے سامنے سبھی چلانے جا رہے ہیں اور جن مومن نے حصہ لیا ان کے لیے دعائیں جو